अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसहबिही अजमाईन। अम्मा बादु फाऊदु बिललाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी व हलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली। पढ़िए,
عن محمد. إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن محمد قال: قالت أم عتية: كنا لا نعود السفرة والقدرة شيئا. حدیث نمبر 368 جی ہاں، باب السفرۃ والقدرۃ، حدیث کا نمبر ہے 368. عن محمد، باب کا معنی ہے باب السفرۃ، یہ باب ہے زردی کے بارے میں، والقدرت اور گدلے پن کے بارے میں. زرد پانی کا آنا یا گدلا پانی آنا، مٹیالا پانی آنا، میلا پانی آنا. عورت کے اگر حیض کے جو دن ہیں وہ مکمل ہو جاتے ہیں اور اس کے بعد اگر اس کو زرد پانی آتا ہے یا ایک مٹیالا، ایک میلا پانی اس کو جو ہے وہ آتا ہے مٹی کی طرح کا، تو اس کا کیا حکم ہے؟ کیا اس دوران عورت نماز کو چھوڑ دے گی، یا پھر یہ ہے کہ اس کا طہر شروع ہو چکا ہوگا کیونکہ دن مکمل ہو چکے ہیں، یا پھر یہ ہے کہ عورت اس نے پاکیزگی حاصل کر لی، حیض ختم ہو گیا اور اس نے نہا لیا اور اس کے بعد دوسرے دن اگر اس کو تھوڑا سا یوں ایک زرد رنگ کا پانی آتا ہے یا مٹیالا پانی آتا ہے تو اس کا کیا حکم ہے؟ تو کیا اس دوران حیض کے بعد اگر اس طریقے سے پانی آتا ہے تو کیا اس کے احکامات بھی حیض کی طرح ہی ہیں، یا یہ ہے کہ عورت پاک ہی رہے گی اور اپنے سارے کام اسی طرح اپنی روٹین سے جاری رکھے گی جیسی حالت طہر کے اندر ہوتے ہیں؟ اس بارے میں یہ وضاحت ہے، اور وہ یہ ہے کہ ام عطیہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ کننا، تھی ہم، لا نعد السفرۃ، نہیں ہم شمار کرتی تھی، نہیں ہم شمار کرتی تھی السفرۃ زردی کو، زرد رنگ کو، والقدرت اور گدلا پن، میلا پن، مٹیالا پن جو پانی کے اندر ہوتا ہے اس کو، شیئن کچھ بھی. کیا مانا؟ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں حیض سے پاک ہونے کے بعد اگر زرد پانی آتا یا گدلا پن وہ پانی آتا تو ہم اس کو کچھ بھی شمار نہیں کرتی تھی، مطلب ہم اس کو حیض کا حکم نہیں دیتی تھی، وہ کسی شمار میں نہیں ہوتا تھا اور ہم اپنے آپ کو پاک ہی تصور کیا کرتی تھی. کیوں؟ اس لیے اگر حیض ہوتا تو حیض کا جو خون ہوتا ہے اس کا رنگ اور اس کی جو بو ہوتی ہے وہ معروف ہوتی ہے اور تو اس کو پہچان لیتی ہیں، تو یہ کوئی اضافی ہوتا ہے کہ جو رحم کے اندر جو کچھ ذرات باقی رہ گئے ہوتے ہیں، تو اس کے وہ احکامات نہیں ہیں جو حیض کے احکامات ہیں. 368 تو واضح ہے یہ کہ باب السفرۃ والقدرت، یہ باب ہے کہ زردی کے بارے میں اور گدلے پن کے بارے میں. قدرت کا معنی سمجھ رہے ہیں کہ ایسا پانی جو کہ میلا ہوتا ہے، جسے ہم عام طور پر ایسا کرتے ہیں کہ جسے ہم کلیچی کو دھو لیتے ہیں خون سارا نکل جاتا ہے، لیکن پھر اس کے اندر پانی ڈالیں تو پانی کیسے مٹیالا ہو جاتا ہے، لال کلر بھی نہیں ہوتا کہ اس کے اندر سے خون نکل رہا ہو، اور نہ ہی بالکل صاف ہوتا ہے. جتنی مرتبہ آپ ڈالیں گے آپ کو ویسا گدلا پانی نظر آئے گا. تو یہ مانا ہے. باب ما ينال من الحائض وتأويل قول الله عز وجل ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض. یہ باب ہے ما ينال، کہ جو حاصل کیا جائے گا، جو پایا جائے گا، من الحائض، حائضہ عورت سے، یعنی حائضہ عورت سے کون کون سے امور ہیں کہ جن کو ہم پا سکتے ہیں، کون کون سے امور ہیں کہ جس کے لیے ہم حائضہ عورت تک ان کاموں کے لیے پہنچ سکتے ہیں، عورت کو کن کاموں کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. باب ما ینال، یہ باب ہے کہ جو حاصل کیا جائے گا، جو پہنچا جائے گا حائضہ عورت سے. وتأویل قولہ عز وجل، اور اللہ عز و جل کا جو یہ فرمان ہے اس کی تفسیر. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ، یہ جو آیت کریمہ ہے، یہ جو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اس کی تأویل یعنی اس کی تفسیر. آیت کا معنی کیا ہے؟ وَيَسْأَلُونَكَ، اور لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں،
अनिल महीदे हैस के बारे में कुल आप कह दीजिए, हुआ अदन वो गंदगी है, वो तकलीफ है। फातज़िलु निसा बस तुम औरतों से अलीहदगी अख्तियार करो, तुम औरतों से जुदा रहो। फिल महीद हैस में लोग आपसे हैस के बारे में सवाल करते हैं, आप कह दें कि वो गंदगी है, बस तुम औरतों से हैस में जुदा रहो। हदीस का नंबर है 259 70 से एक कम। عن انس رضي الله عنه قال كانت اليهود اذا حاضت المراه منهم سيدنا انس بن مالك رضي الله عنه سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ تھے یہودی، اذا حاضت المراه منهم جب حائضہ ہو جاتی عورت ان میں سے، کوئی یہودی عورت حائضہ ہو جاتی، لم يؤكلوهن وہ ان کے ساتھ نہیں کھاتے تھے، لم يؤكلوهن لم يؤكلوهن کیا صیغہ ہے یہ لم يؤكلوهن، وہ ان سے نہیں کھاتے تھے، سو کون حل کر کے بتائے گا؟ سب سے پہلے یہ بتائیے کہ یہ صیغہ کیا ہے، واحد تثنیہ جمع مذکر مؤنث اور باب کیا ہے، جمع مذکر یا مؤنث؟ جمع مذکر، غائب ہے یا حاضر ہے؟ غائب، جمع مذکر غائب، باب کیا ہے؟ اسے تو یہ یاکلون آتا ہے، یو آ کلو، یہ جو اس کو لمبا جو کھینچا گیا ہے یو آ کلو، یہ باب کیا بنے گا؟ باب مفعلہ سے، تو اصل کیا تھا یہ صیغہ؟ لم کے داخل ہونے سے پہلے صیغہ کیا تھا؟ نہیں، بالکل یو آ کلون تھا اصل میں، یو آ کلون لم کی وجہ سے لم یو آ کلو ہو گیا، اور آگے ہن یہ جمع مؤنث کی ضمیر ہے، لم یو آ کلو ہن، اور باب مفعلہ کا خاصہ کیا ہوتا ہے؟ باب مفعلہ کے اندر اکل یاکل کا معنی ہوتا ہے کھانا، آکل یو کلو اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ آکل یو آکلو، ٹھیک ہے، کیا ہوتا ہے اس کا معنی؟ ضرب کا معنی ہوتا ہے اسے ایک مرد نے مارا، اور ضرب کا معنی کیا ہوتا ہے؟ نہیں، یہ جو باب مفعلہ ہوتا ہے اس کے اندر خاصیت یہ ہوتی ہے کہ یہ جو فعل ہوتا ہے اس میں دو افراد شریک ہوتے ہیں، ضرب کا معنی ہوتا ہے اس نے مارا، ممکن ہے دوسرا نے نہ مارا ہو، لیکن ضرب کا معنی ہوگا ایک دوسرے کو مارا، نصر اس نے مدد کی، ناصر ایک دوسرے کی مدد کی، اور اسی طرح اکل کا معنی ہوتا ہے اس نے کھایا، اور آکل ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کھانا، تو لم یؤکلوهن کا معنی ہوا کہ وہ ان عورتوں کے ساتھ مل کر نہیں کھایا کرتے تھے، اور یہی معاملہ ہے یشاربوهن اور یجامعوهن کا، ولا یشاربوهن اور نہ وہ ان کے ساتھ پیا کرتے تھے، ولا یجامعوهن اور نہ وہ ان کے ساتھ جمع ہوا کرتے تھے، یہاں پر جو ہے وہ مراد مطلقاً جمع ہونا، مجامعات ہم بستری مراد نہیں ہے، ولا یجامعوهن اور نہ وہ ان کے ساتھ مل کر رہتے، فی البیوت گھروں میں، لم یؤکلوهن نہ وہ ان کے ساتھ مل کر کھاتے، ولا یشاربوهن اور نہ ان کے ساتھ پیتے، ولا یجامعوهن اور نہ ان کے ساتھ مل کر رہتے، فی البیوت گھروں میں، فسأل النبی بس انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوالات کیے، فانزل اللہ عز و جل تو اللہ عز و جل نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی، ویسألونک عن المحیض قل هو اذن، وہ آپ سے سوال کرتے ہیں حیض کے بارے میں، تو آپ کہتے ہیں کہ وہ گندگی ہے، صحابہ کرام نے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حیض کے بارے میں سوال کیا کہ یہودیوں کا یہ طرز عمل ہے ہم کیا کریں، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت مبارکہ نازل فرمائی کہ لوگ آپ سے حیض کے بارے میں سوال کرتے ہیں، آپ کہہ دیں کہ وہ گندگی ہے،
فامرهم رسول الله تو انہیں یعنی صحابہ کرام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ان یاکلوہن یہ کہ وہ ان کے ساتھ مل کر کھائیں ویشاربوہن اور ان کے ساتھ مل کر پیئیں ویجامعوہن فی البیوت اور ان کے ساتھ گھروں میں مل کر رہیں وَأَن يَصْنَعُوا بِهِنَّ اور یہ کہ وہ کریں ان کے ساتھ وَأَن يَصْنَعُوا اور یہ کہ وہ کریں بِهِنَّ ان کے ساتھ کل شئین ہر چیز ان کے ساتھ ہر چیز کر سکتے ہیں ما خلل جماع سوائے ہم بسری کے سوائے جماع کے ما خلا سوائے الجماع ہم بسری کے فقالت الیہود جب یہ بات یہودیوں تک پہنچی تو یہودیوں نے کہا ما يدعو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شیئن من امرنا نہیں چھوڑتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بھی چیز ہمارے معاملے میں سے یعنی ہمارے دین میں سے کوئی چیز نہیں چھوڑتے الا خالفنا مگر ہماری مخالفت کرتے ہیں. تو کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہود و نصارہ کی موافقت کرتے تھے یا مخالفت کرتے تھے؟ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے اندر تھے ہجرت سے پہلے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کس طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے؟ خانہ کعبہ اور بیت المقدس دونوں کی طرف. بیت المقدس کا رخ کر کیوں نماز پڑھا کرتے تھے؟ کیونکہ یہ یہودیوں کا قبلہ ہے. تو آپ نے مخالفت تو نہیں کی, موافقت کی نا. آپ کے اوپر کوئی وحی نازل نہیں ہوئی تھی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب مدینہ کی طرف ہجرت کی تو کتنے سارے مہینے بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز پڑھتے تھے؟ کتنے مہینے تھے؟ 16 مہینے کے قریب تھے. تو دیکھیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی موافقت تو کی. اس بات کا خلاصہ یہ ہے کہ شروع میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر جس معاملے میں حکم نازل نہیں ہوا ہوتا تھا تو اس میں اہل کتاب کی موافقت کرتے تھے. کیا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا گمان تھا کہ ان کے پاس بھلے تحریف شدہ ہی صحیح وہی موجود ہے, اللہ کا دین ان کے پاس موجود ہے, لیکن جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر احکامات نازل ہونا شروع ہوئے تو پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہر ایک معاملے میں یہودیوں کی مخالفت کی, حتیٰ کہ نو محرم کا جو روزہ ہے اس میں بھی جو ہے وہ 10 محرم کا روزہ تو فرمایا کہ 9 کا بھی اس کے ساتھ ہی رکھو یا 11 کا, اس روایت میں جو الفاظ آگے پیچھے ہیں. تو بہرحال یہ ہے کہ اس 10 محرم کے روزے میں بھی یہ کہا کہ یہ موافقت کرو کہ تم روزہ رکھا کرو کیونکہ ہم موسیٰ علیہ السلام سے زیادہ حق رکھتے ہیں ان کا. اور باقی یہ ہے کہ فرما کے ساتھ ساتھ یہودیوں کی مخالفت بھی کرنی ہے تو اس سے پہلے تم روزہ رکھو یا اس کے بعد تم بھی روزہ رکھا کرو. تو شروع اسلام میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام ان کی موافقت کیا کرتے تھے لیکن بعد میں ہر ایک معاملے میں ان کی مخالفت کی. تو بات یہ ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو یہ یہود و نصارہ کی مخالفت کا جو حکم دیا کیا یہ محض ضد کی بنا پر تھا کہ یہودی کرتے ہیں تو لہذا ہمیں نہیں کرنا؟ نہیں, کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف سے ان کی مخالفت کا حکم تھا. تو یہودیوں نے کہا ما یدعو رسول اللہ نہیں چھوڑتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من امرنا ہمارے معاملے میں سے الا خالفنا مگر ہماری مخالفت کرتے ہیں ہم جو ہے وہ کھاتے پیتے نہیں ہیں نہ ان کے ساتھ گھروں میں رہتے ہیں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ان کی مخالفت کرو اور ہر اپنے جو ہے وہ بیویوں کے ساتھ ہر معاملہ کیا کرو سوائے ہم بھی اس طریقے. فقام اسید بن حدیر و عباد بن بشر تو دو صحابی اسید بن حدیر اور عباد بن بشر کھڑے ہو گئے. فاخبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بس ان دونوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی. یہودی یہ کہا کرتے ہیں, یہودیوں کا جو ہے وہ آج کل یہ جو ہے وہ ان کے درمیان چرچے چل رہے ہیں. ان دونوں نے کہا قالا ان دونوں نے کہا
نجامعهن في المحيض, کیا ہم ان کے ساتھ ہم بستری کریں حیض میں, یعنی مخالفت کر رہے ہیں تو پوری مخالفت ہو جائے تو کیا ہم ان سے حیض میں ہم بستری کریں. فتمعر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمعرا شدیدا, فتمعر بس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کا رنگ تبدیل ہو گیا, تمعرا شدیدا سخت قسم کا رنگ تبدیل ہونا, تمعرا چہرے کا رنگ تبدیل ہو گیا, تمعرا شدیدا سخت قسم کا چہرے کا رنگ تبدیل ہونا. عام طور پر سمانا ہے تغیر کا معنی ہے اس کا, جی تبدیل ہو گیا, سخت قسم کا تبدیل ہونا. حتی ظننا صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ یہاں تک کہ ہم نے گمان کر لیا, انہ قد غضب کہ بے شک آپ علیہ الصلوۃ والسلام تحقیق ناراض ہو چکے ہیں. فقاما پس وہ دونوں کھڑے ہو گئے, اسید بن حدیر اور عباد بن بشر رضی اللہ عنہما دونوں کھڑے ہو گئے. فاستقبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہدیت لبن, فاستقبل بس آیا یا قبول کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ کا تحفہ, اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام دودھ کے تحفے کو رد نہیں کیا کرتے تھے, اسی طرح خوشبو کے تحفے کو بھی اور تکیے کو بھی, کہ یہ جو ہے وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں اور آرام دہ اور اچھی چیزیں ہیں, بہترین چیزیں ہیں, تو آپ ان کو رد نہیں کیا کرتے تھے. تو آپ کو دودھ کا تحفہ آیا, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فبعث فی آثارہما بس آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھیجا, فی آثارہما ان کے پیچھے ان کے نشانات میں, مطلب وہ دونوں صحابی اٹھ کر چلے گئے تھے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو دودھ کا تحفہ ملا, آپ نے اس کو قبول کیا اور ان دونوں کے پیچھے کسی کو بھیجا. فردہما پس ان دونوں کو واپس لوٹایا, فسقاہما پس ان دونوں کو دودھ پلایا, فعرف تو یہ بات پہچان لی گئی کہ انہ لم یغضب علیہما کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ان دونوں کے اوپر ناراض نہیں تھے. یہاں سے یہ بات بھی معلوم ہو گئی, تو کچھ لوگ سوال کرتے ہیں کہ اگر ہمیں تحفہ ملے ہدیہ ملے تو کیا ہم وہ ہدیہ خود استعمال کریں کسی اور کو دے سکتے ہیں, تو پتہ چلا کہ وہ ہدیہ کسی اور کو بھی دیا جا سکتا ہے. اور دوسری بات یہ بھی جو ہے وہ معلوم ہو گئی, اس مثال پر ہمیں کوئی تحفے میں ملتی ہے کوئی چیز اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ایسی چیز استعمال نہیں کرتے, ٹھیک ہے نا, مثال کے طور پر یہ ہے کہ وہ بہت زیادہ مہنگی ہے ہمارے معیار سے, بہت زیادہ جو وہ ہلکی ہے, ٹھیک ہے نا, اور ہم کسی ایسے کو دے رہے ہیں کہ جو اس کو استعمال کر سکتا ہے, چاہے وہ کپڑے ہوں جوتے ہوں یا کوئی اور کوئی بھی جو نا وہ کوئی گھڑی ہو کوئی عطر ہو کوئی بھی جانی تحفہ جو ہمیں شادی وغیرہ میں ملتا ہے تو ہم وہ آگے کسی اور کو دے سکتے ہیں. دوسری بات یہ معلوم ہو گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کی کس قدر دلجوئی اور ان کے معاملات پر توجہ دیا کرتے تھے, کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے محسوس کر لیا کہ صحابہ کرام نے جو سوال کیا اور یہ دونوں جو چلے گئے ہیں تو انہوں نے یہ سمجھا ہے کہ میں ان کے اوپر ناراض ہوں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام مہلت نہیں دی کہ یہ جو بات ہے وہ ان کے دل کے اندر مزید بیٹھی رہے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام موقع پاتے ہی اور اس بات کو رفع دفع کر دیا تاکہ ان کے دل جو ہے وہ مکمل طور پر بے خوف ہو جائیں. اور پھر یہ ہے کہ یہ جو دنیاوی چیزیں جو مادی چیزیں ہیں نا, یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں, ان کو استعمال کر کے اگر محبت کو قائم رکھا جا سکتا ہے تو اس کی قربانی دینی چاہیے, ٹھیک ہے نا. تو مثال طور پر آپ ہر مرتبہ جو بچت کے چکر میں ہوں یا اپنے آپ کو ترجیح دیں, اور ایک آپ خرچ نہ کرنا جانتے ہوں, تو اگر آپ کو خرچ کر کے محبت ملتی ہے خرچ کر کے عزت ملتی ہے تو یہ کوئی مہنگا سودا نہیں ہے. آپ وہاں پر خرچ کر گزریں, یہ چیزیں یہ جو ساز و سامان ہیں جن کے اوپر اکثر گھروں میں لڑائیاں ہوتی ہیں اور بندہ اس وجہ سے جو ہو یعنی دوسروں کے دلوں میں کوئی محبت اور عزت نہیں بنا پاتا. مثال پر مہمان آتے ہیں اور بہو سوچتی ہے کہ میرے جو گھر کا نیا جو ہے وہ مجھے جو یعنی برتن ملے میں کیوں نکالوں, وہ بخل کا مظاہرہ کرتی ہے. یعنی ایک چھوٹی سی ایک مثال ہے یہ, یا اس طریقے سے کوئی بھی کام کے جو اور نہیں کر پاتی اس میں, ظاہری بات ہے کہ اس کا وہ مقام نہیں بن پائے گا. تو اپنی چیزوں کو وہ لوگوں کو استعمال کے لیے دے تاکہ اس کا ایک مقام بلند ہو, ایک چیز استعمال کرنے کے لیے وہ ان کو خرچ کرتی ہے. لیکن عام طور پر ہم نے دیکھا ہے نا کہ وہ عورتیں دبا کر سامان سے بہت ان کو محبت ہوتی ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ میری والدہ نے سامان دیا وہ بڑا قیمتی ہے, تو وہ کوئی بھی چیز وہ خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتی.
तो अगर कुछ खर्च करना पड़ जाए ना, खिला पिलाकर अगर इज्जत बनती है तो कोई महंगा सौदा नहीं है, ताकि इंसान अपनी इज्जत और मोहब्बत जो काम कर पाए। तो आप अलैहिस्सलाम ने उनको दूध पिलाया, हालांकि वो आपके पास आया था और मुमकिन है आप अलैहिस्सलाम को जरूरत भी हो। तो बहरहाल इस हदीस को इमाम नसाई रहमहुल्लाह इसलिए इस बात के अंदर लाए हैं ताकि साबित कर सकें कि हैज के दौरान औरत से सिर्फ एक काम मांगना है और वो है मुजामियात का, बाकी उनके साथ हर एक काम लिया जा सकता है, उनसे हर तरह की खिदमत दी जा सकती है। फसकाहुमा, बस उन दोनों को पिलाया, उन दोनों को दूध पिलाया। अगली हदीस है दिक्रु मा यजिबु अला मन अता हलीलतहु फी हाल हैदिहा मा इल्मिहि बिनहयि अल्लाह तआला। दिक्रु, ये तस्करा है मा यजिबु की, क्या वाजिब है अला मन अता हलीलतहु, अला मन उस शख्स पर कि जो अता आया हलीलतहु अपनी हलाल करदा मतलब अपनी बीवी के पास, हलीलतहु अपनी बीवी के पास, क्या वाजिब है उस शख्स के ऊपर कि जो अपनी बीवी के पास आया फी हाल हैदिहा बीवी की हैज की हालत में, मा इल्मी ही बावजूद उसके कि उसको इल्म था भी नहीं अल्लाह ताला कि अल्लाह ताला ने उसे मना किया है। एक शख्स जिसको मालूम है कि अल्लाह ताला ने हालत हैज में बीवी के पास आने से मना किया है तो उसके ऊपर क्या है, क्या उसके ऊपर कफारा है। 370 हदीस का नंबर है अन इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर रजुल यातिम रातहु व हिय हाइदुन यतसद्दकु बिदीनारिन औ बिनिस्फ दीनारिन। यह हदीस गुजर चुकी है, इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं उस शख्स के बारे में कि जो अपनी बीवी के पास आता है इस हाल में कि वो हायदा हो तो सदका करेगा एक दीनार या आधा दीनार। यह है कि उसको इल्म हो, अगर इल्म ना हो तो फिर क्या है, वो इस्तिग़फ़ार है, तौबा है। अगर उसको इल्म है और फिर भी वो उसके ऊपर शैतान गालिब आ गया और वो अपनी बीवी के पास मुजामियत के लिए चला गया तो फिर उसके ऊपर ये कफारा है। और दीनार निस्फ दीनार का जो ताल्लुक है वो बंदे की अपनी हैसियत के मुताबिक है। ये बाब है कि मुज़ाजअतुल हाइद फी सियाब हैदतिहा, मुज़ाजअतुल हाइद हाइजा औरत के साथ लेटना फी सियाब हैदतिहा उसके हैद के कपड़ों में, यानी जिन कपड़ों में उसको हैज आया है उन्हीं कपड़ों में वो अपने शोहर के साथ लेटी रहे, इसका क्या हुक्म है। इस पर भाई ये भी हदीस हम पीछे पढ़ चुके हैं। ये हम पीछे जो जहां पर हदीस पढ़ी थी तो वहां उसकी थोड़ी वजाहत कर दी थी कि कुछ कहते हैं कि जहां अगर वो बिस्तर पर हैज की शुरू में आता है तो फिर दीनार है, और अगर जो है वो हैज के आखिर में आता है तो वो निस्फ दीनार है, और कुछ कहते हैं कि ये राबी की तरफ से शक है, और कुछ कहते हैं कि नहीं ये बंदे की अपनी हैसियत के ऊपर है कि उसकी जो वो क्या हैसियत है, क्या इस्तात है। आगे हम दीनार अब नहीं चलते, तो हम इसकी वजाहत कर चुके हैं कि दीनार की क्या मकदार है। बाब है कि मुदाजातुल हाइद हायदा के साथ लेटना फी थियाब हैदतिहा उसके हैज के कपड़ों में। अन उम्मे सलमता, यहीं से शुरू हो रही है, अन अबी सलमता अन ज़ैनब बिन्त अबी सलमता हद्दसतहु, अबू सलमा से रिवायत है कि ज़ैनब बिन्त अबी सलमा ने उनको हदीस बयान की। अन्ना उम्म सलमा था कि बेशक उम्म सलमा रदियल्लाहु अन्हा ने हद्दसा था, उनको हदीस बयान की। कालत बैनमा, दौरान इसके के, दौरान इसके के अन मुज़तजिअतुन में लेटी हुई थी, मा रसूलुल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, इज हिज़्तु अचानक में हाइजा हो गई, फन सलल तो बस में निकल गई, खिसक गई, फ अखज़्तु थियाब हैदती
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألفست قلت نعم فدعاني فاستجعت معه في الخميلة واللفظ لعبيد الله بن سعيد. یہ پوری حدیث اس کی وضاحت اور اس کا ترجمہ اور خمیلہ یہ سب جو ہے ہم واضح کر چکے ہیں, اور ایک دینار کی مقدار کیا ہوتی ہے تو یہ بھی ہم پیچھے ذکر کر چکے ہیں. باب نوم الرجل مع حلیلته فی الشعار الواحد وهي حائض. ابھی حدیث کا نمبر ہے 372. یہ باب ہے کہ نوم الرجل آدمی کا نیند کرنا عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم نبيت في الشعار الواحد. نبيت ہم رات گزارتے في الشعار الواحد ایک ہی چادر میں. وأنا طائم مثل اس کی وضاحت کی حائض, میں تامس ہوتی تھی یعنی حائض ہوتی تھی. فَإِنْ أَصَابَهُ مِنِّي شَيْءٌ اگر آپ علیہ الصلوۃ والسلام پہ پہنچتی مجھ سے کوئی چیز یعنی میرا خون ان کو لگتا, غسل مکانہ اس جگہ کو دھوتے, لم یعودہ اس سے تجاوز نہیں کرتے یعنی صرف اتنی جگہ کو دھوتے جہاں خون لگا ہوتا. ثم صلى فيه ثم يعود پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام واپس لوٹتے دوبارہ میرے ساتھ سوتے. فَإِنْ أَصَابَهُ مِنِّي شَيْءٌ فَعَلَ مِثْلَ ذَلِكَ غسل مکانہ لم یعدہ وصلا فیہ. یہ حدیث گزر چکی ہے, واضح ہے. اگر کوئی مشکل لفظ ہو اور ہم اس کا ترجمہ نہ کر پائے ہوں تو آپ جو ہے وہ پوچھ لیجیے گا. فی حیضہا اور فی حیضتہا یہ کوئی فرق نہیں ہے اس میں, کیونکہ یہ جو لفظ ہے حائدن یا حائدتن کہا جاتا ہے تو دونوں کے اندر کوئی فرق نہیں ہے. حدیث کا نمبر ہے 373. یعود کا معنی ہے لوٹتے. مباشرت الحائد یہ باب ہے کہ حائضہ عورت کے ساتھ جسم ملانا یعنی حیض کے دوران جو ہے یعنی ہم بستری کو چھوڑ کر باقی اپنا جسم جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ ملانا, کوئی اس کے اندر حرج نہیں ہے. عن عائشة رضی اللہ عنہ قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یأمر احدانا اذا کانت حائضا ان تشد ازارها ثم یباشرها. عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں سے کسی ایک کو حکم دیتے جب وہ حائضہ ہوتی ان تشد یہ کہ وہ باندھ لے ازارہ اپنا تہ بند, ثم یباشرها پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام ان سے جسم ملاتے.
तामिथुन की आगे वजाहत कर दी गई है हाइदुन, तामिथुन और हाइदुन का माना एक ही है। तो ये उस सूरत में जो है वो मर्द के लिए जायज है, ये मुबाशरत मुबाशरतुल हाइद कि जब उसको अपनी ख्वाहिश पर जो है वो इख्तियार हो, कंट्रोल हो, वगैरह उसके लिए जायज नहीं है। عن عائشة رضي الله عنها قالت كانت إحدانا إذا حادت أمرها رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تتزر ثم يباشرها أن تتزر یہ کہ وہ ازار باندھ لے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس کو حکم دیتے کہ وہ ازار باندھ لے، ثم يباشرها پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس کے ساتھ اپنا جسم مبارک ملایا کرتے۔ ذکر ما کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یصنعہ اذا حادت احدى نسائه، یہ باب ہے کہ ما کان نبی کیا کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یا جو کیا کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اذا حادت جب حائدہ ہو جاتی، احدى نسائه آپ کی بیویوں میں سے ایک، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں میں سے کوئی ایک بیوی جب حائدہ ہو جاتی تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کیا کیا کرتے تھے اس کے ساتھ؟ جمعی بن عمیر سے روایت ہے، فرماتے ہیں دخلت علی عائشہ مع امی وخالتی، میں ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے پاس داخل ہوا اپنی والدہ اور اپنی خالہ کے ساتھ، فسألتاها پس ان دونوں نے عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے سوال کیا، کیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضو کر دیا ہے، ٹھیک ہے، بالکل حدیث منکر ہے، میرے پاس بھی لکھا ہوا ہے، عن میمونۃ قالت کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یباشر المرأة من نسائه وهي حائض اذا كان عليها ازار يبلغ انصاف الفخذين والركبتين۔ میمونہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، فرماتی ہیں کہ تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یباشر المرأة، بیوی کے ساتھ، عورت کے ساتھ مباشرت کرتے، من نسائه اپنی بیویوں میں سے، یباشر المرأة من نسائه اپنی بیویوں میں سے کسی عورت کے ساتھ مباشرت کرتے یعنی جسم ملاتے، وہی حائض اس حال میں کہ وہ حیض سے ہوتی، لیکن کب، اذا کان علیہا ازار کہ جب اس کے اوپر تہبند ہوتا یعنی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی کسی بیوی نے تہبند باندھا ہوتا، یا بلغو وہ تہبند پہنچتا، انصاف الفخذین آدھی رانوں تک، ورکبتین اور گھٹنوں تک۔ وفی حدیث اللیث ایک راوی ہے لیث، تو ان کی حدیث میں ہے تحتجز بھی کہ وہ اس کو دھوتی کے طور پر باندھ دیا کرتی تھی، تحتجز کہ وہ اس کو دھوتی کے طور پر باندھ دیتی یا اپنی کمر کے اوپر اس کو باندھ لیتی اس کپڑے کو۔ باب مؤاکلت الحائض والشرب من سؤرها، یہ باب ہے کہ حائضہ کے ساتھ کھانا اور اس کے ساتھ، والشرب من سؤرها اور اس کے جھوٹے سے پینا، حائضہ عورت کے ساتھ کھانا اور اس کے جھوٹے سے پینا، حدیث نمبر 377۔ عن يزيد بن مقدام بن شريح بن هانين عن أبيه شريح عن شريح أنه سأل عائشة رضي الله عنها، شريح رحمه الله سے مروی ہے کہ انہوں نے عائشة صدیقہ رضی اللہ عنہ سے سوال کیا، هل تأكل المرأة مع زوجها وهي طامت، کیا عورت اپنے شوہر کے ساتھ کھانا کھا سکتی ہے اس حال میں کہ وہ حیض سے ہو؟ قالت نعم،
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعوني فآكل معه وأنا عارق. رسول الله صلى الله عليه وسلم مجھے بلاتے پس میں آپ کے ساتھ کھاتی وأنا عارق اس حال میں کہ میں حیض سے ہوتی. عارق طامت حائض یہ سب حیض کے لیے استعمال ہوتے ہیں. کان یأخذ العرق آپ علیہ الصلوۃ والسلام گوشت والی ہڈی لیتے. فیقسم علی فیہ بس مجھ پر قسم ڈالتے اس میں کہ آپ تمہیں اللہ کی قسم ہے تم اس میں سے ضرور کھاؤ. فآطارق منہ ثم ادعوہ فیأخذہ فیأطارق منہ ویدع فمہ حیث وضعت فمی من العرق ویدعو بشراب اور پانی بلات پانی منگواتے. فیقسم علی فیہ تو مجھ پر قسم ڈال دے اس میں کہ تمہیں اللہ کی قسم آپ اس میں سے پیو. اچھا فیقسم علی فیہ من قبل ان یشرب منہ فآخذہ فاشرب منہ ثم ادعه فياخذه فيشرب منه ويدع فمه حيث وضعت فمي من القدح. تو حدیث کا باب کے ساتھ تعلق واضح ہے کہ حاض عورت کے ساتھ کھا پی سکتے ہیں. اگلی حدیث ہے عن عائشہ رضی اللہ عنہا قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدع فاه على الموضع الذي اشرب منه وَيَشْرَبُ مِن فَضْلِ شَرَابِ وَأَنَا حَائِدٌ فضل شرابی میرے مشروب سے جو بچا ہوا ہوتا. الانتفاع بفضل الحائض حائدہ عورت کے بچے ہوئے سے فائدہ اٹھانا اس کا جو پانی بچ جائے کھانا یا پینا کوئی چیز بچ جائے تو اس سے فائدہ اٹھانا. عن المخدام بن شریح عن ابیہ قال سمعت عائشة رضی اللہ عنہ تقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يناولني الإناء يناولني يعني مجھے پکڑاتے الإناء فأشرب منه وأنا حائض ثم أعطيه فيتحرى بس آپ علیہ الصلوۃ والسلام تلاش کرتے موضع فمي فيدعه على فيه. اگلی حدیث عن عائشة رضی اللہ عنہ قالت كنت اشرب من القدح وانا حائض فاناوله النبي صلى الله عليه وسلم فيدع فاه على موضع في فيشرب منه واتعرق من العرق وانا حائض فاناوله النبي صلى الله عليه وسلم فيدع فاه على موضع في. باب الرجل يقرا القران براسه في حجر امراته وهي حائض. یہ باب ہے کہ آدمی کا قرآن پڑھنا اس حال میں کہ اس کا جو سر ہے اس کی بیوی کی گود میں ہو وہی حائض اور وہ حید سے ہو. عن عائشة رضی اللہ عنہ قالت کان رأس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی حجر احدانا ہم میں سے ایک کی گود میں ہوتا وہی حائض وہو یقرأ القرآن اس حال میں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام قرآن پڑھ رہے ہوتے. باب سقوط الصلاۃ یعنی الحائض بالکل یہ یعنی اس کے اوپر اجماع ہے کہ سقوط الصلاۃ نماز کا ساقط ہونا نماز کا گر جانا یعنی نماز کا معاف ہو جانا عن الحائض حائض عورت سے. عن معادۃ العدویہ قالت معاذ العدویہ ان سے روایت ہے فرماتی ہیں سألت امرأة عائشة رضی اللہ عنہا ایک عورت نے عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے سوال کیا اتقضی الحائض الصلاۃ کیا حائضہ عورت نماز کی قضا دے گی. عورت کو اگر تین دن چار دن یا چھ آٹھ دن تک اس کو حیض آیا حیض سے پاک ہو کر کیا وہ ان نمازوں کی قضا دے گی. تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا حروریت انت کیا تم حروریہ ہو. حروریہ یہ جو نا وہ ایک یعنی یوں سمجھے کہ ایک خوارج کا ٹھیک ہے نا یہ ایک علاقہ تھا کہ جہاں پر جو ہے وہ خوارج آباد تھے. یہ کوفہ کے قریب جو ہے وہ ایک جگہ تھی
जी हाँ, और यहाँ पर ये खारजी जो है वो रहा करते थे, तो कहा कि क्या तुम हरूरिया हो, यानी हरूर जो है वो इलाका क्या तुम्हारा वहां से ताल्लुक है, क्योंकि जो खवारिज होते हैं वो दीन के जो वाज़ह मामलात होते हैं ना, कि जिनके ऊपर इजमा होता है, तो वो उसमें भी तांडुत से काम लेते हैं, उसमें भी तशद्दुद करते हैं, तो क्या तुम्हारा ताल्लुक वहां से है, क्योंकि ये हयस की सूरत में नमाजों का ना पढ़ना, ये तो ऐसा मामला है कि सबको पता है, जो सबको पता है कि तुम इस बारे में सवाल क्यों कर रही हो, क्या तुम भी खारजी हो, तो इस वजह से उन्होंने एक ही किस्म की खफगी का इजहार किया। फिर फरमाया कद कुन्ना नहीदो, तहकीक हम हायसा हुआ करती आइंदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, फला नकदी, बस हम नमाज की कजा नहीं दिया करती थी, वला नुमर बिकदाइन, और ना ही हमें नमाज कजा करने का हुक्म दिया जाता, ना हम कजा करती थी ना हमें हुक्म दिया जाता। तो ऐसा मामला है कि जो बिल्कुल वाज़ह है, सबको मालूम है, तो फिर आकर इस बारे में सवाल करना, तो ये एक खवारिज का तरीकेकार है। इससे ये पता चला कि अगर सवाल के जो उसका वाज़े होना अजहर मिन शम्स से, तो ना तो उसका जवाब देने की जरूरत है, बल्कि ऐसे को जो है वो यानी थोड़ा सा खफगी का इजहार कर डांट भी पिलाई जा सकती है कि ये तुम्हारा सवाल करना बिल्कुल फजूल है। बाबो इस्तेखदाम अल हायदे, ये बात गुजर चुका है कि हायजा औरत से खिदमत लेना। अन अबी हाजिम قال ابو هريره بين رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد, دوران इसके कि رسول الله صلى الله عليه وسلم مسجد में थे, اذ قال يا عائشة ناني لا اصلي فقال انه ليس في يدك فناولته, ثابت بن محمد عن القاسم بن محمد قال ناوي الخمرة من المسجد, خمرة من المسجد क्या माना इसका, नावलिनी, मैं ये मालूम करना चाह रहा हूं कि हम जो तर्जमा नहीं कर रहे तो आपको आता है, यहां तो मुझे ये मशवरा दिया जा रहा है कि आप अहादीस को स्किप करते जाएं, और यहां आपको तर्जमा भी नहीं आ रहा, ये तो पहले पढ़ चुके हैं हम, नावली नी मुझे पकड़ाओ, अलखुमरत चटाई, मिनल मस्जिद मस्जिद से, फकुल्तु इन्नी हाइदुन, फकाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लैसत हाइदतुकि फी यदिकि, जी हाँ आगे बाब है, बस्तुल हाइदुल खुमरत फिल मस्जिद, क्या माना है बस्तुल हाइद अल खुमरत फिल मस्जिद, बाप का क्या माना है, बिछाना हाइजा का चटाई को मस्जिद में। अन मैमूनत रदियल्लाह अन्हा कालत, काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यदअउ रअसहु फी हिजर इहदाना, हम में से एक की गोद में आप अलैहिस्सलाम सर रखा करते, फयतुल कुरान वही हाइदुन वतकूम इहदाना, और हम में से एक खड़ी होती, बिखुमरतिही इलल मस्जिद, अपनी चटाई के साथ मस्जिद की तरफ, यानी मस्जिद में उसको बिछाती, फतब सुतुहा, बस उसको बिछाती, वही हाइदुन। बाब तरजील हाइद रास सौजिहा, ये बाब है कि हाइजा औरत का कंगी देना अपने शोहर के सर को, तरजील कंगी देना हाइजा औरत का अपने शोहर के सर को, वह मुअतकिफुन फिल मस्जिद, इस हाल में कि वह मस्जिद के अंदर इतकाफ किए हुए हो,
तो एतकाफ की हालत में भी हायदा औरत को छूना और एतकाफ की सूरत में अपने जिस्म का कुछ हिस्सा बाहर निकालना, इसे एतकाफ में खलल नहीं पड़ता। عن عائشة رضی اللہ عنہا انہا کانت ترجلو, बेशक वो कंघी दिया करती थी رأس رسول اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سر مبارک کو وہی حائد وہو معتکف فیناولها رأسہ وہی فی حجرتها, تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام ان کو اپنا سر پکڑاتے یعنی سر ان کی طرف جھکاتے اور اس حال میں کہ وہ اپنے حجرے کے اندر ہوا کرتی تھی, کیونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ उम्मात المؤمنین کے حجرے یعنی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کا حجرہ کا جو دروازہ تھا وہ مسجد کے اندر کھلا کرتا تھا۔ غسل الحائض رأس زوجها, حائضہ عورت اپنے شوہر کا ہر کام کر سکتی ہے, اس کے سر کو کنگھی دے سکتی ہے اور اس کے سر کو دھو بھی سکتی ہے۔ عن عائشہ رضی اللہ عنہا قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یدنی الی رأسہ, یدنی قریب کرتے الیہ میری طرف رأسہ اپنے سر کو, وہو معتکف فاغسلہ وانا حائض, میری طرف اپنے سر کو قریب کرتے میں اسے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام اعتکاف میں ہوتے بس میں دھوتی اس حال میں کہ میں حیض سے ہوتی۔ عن عائشہ رضی اللہ عنہا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یخرج رأسہ من المسجد وہو معتکف فاغسلہ وانا حائض۔ عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أرجل رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا حائض۔ باب شهود الحيض العيدين ودعوة المسلمين۔ تو آج تو لگتا ہے بہت زیادہ بھاری ہو گیا ہوگا, تو جی ہاں, تو انشاءاللہ اتنا کافی ہے, اتنا ٹارچر کافی ہے۔ جی صحیح, میں تفصیل سے انشاءاللہ ان دونوں سوالوں کی کل جواب دیتا ہوں, ٹھیک ہے؟ بارک اللہ فیکم۔ Thank you.